اللہ کریم جزائے خیر عطا فرمائے علم میں عمر میں برکتیں عطا فرمائے بہت شکریہ ہاں جی بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا ابھی پیچھے سنا خان مصطفیٰ موجود ہیں جو جھمرا سے تشریف لائے ہیں آپ تشریف رکھیے گا بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا شاہ کے نخلے تمنا ہاری ہو گئی بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا شاہ کی نخلے تمنا ہری ہو گئی مجھ پہ رحمت ہوئی میرے رب کی بڑی میرے ماں مجھ پہ میرا نبی ہو گیا اور میں اپنے نات میں آیا جایا کرو اپنے سوائے مقدر جگایا کرو میں اپنے آپ دنیا کہنے لگی پنچ درگا گدا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنچ درگا گدا اس گھرانے گجب سے منا کر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی اس گھرانے گجب سے منا کر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی اب میں اپنے معزز مہمان جناب خرم عباس صاحب کو دعوت دیتا ہوں جو چھابرا سے تشریف لائے ہیں آپ محبت اور قیمت کے ساتھ آپ کو سماعت فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ يا رب محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا مدبر الأمور يا بائس من في القبور يا مجري القبور يا مليا الهديد لداود عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد نادي علي مظهر العجائب تجده أول لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بے علیم بے علیم بے علی درود بھیجو سرکار دی ذات ماشاءاللہ تسی تھوڑے دی بیٹھے اور گزارش کر سائیں تو اور گزارش کر سائیں کرنا اور تھوڑی مہربانی جڑے باہر بیٹھے ہو کر اندر آ جاؤ تو جشن پاک کا ماحول بہترین ہو ویسے ایک سلوات بول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کل ایمان نعرہ حیدری خصوصی دعا ہے بانیان جشن دے عزت رزق بخت دے وچ او کریم ذات اس تو بھی زیادہ اضافہ فرمائے میں حکیم دے پڑے ہوئے لفظ خالق دی ذات اپنی بارگاہ دے وچ عبادت دے وچ شکر دور تو نزدیک تو جس جس مقام تو عاشقان محمد مصطفیٰ اس پاک جشن تر کے آئے ہو مالک دور ٹرایا منظور تے مقبول فرما اور جتنی بھی دل نے خواہشاں حضرت لے کے آئے ہو مالک پوری فرما ہے جان جی ذکر پاک شروع کر دے ماں بادشاہ رہو اس پر سلام کرو جشن ہے سرکار محمد مصطفیٰ دے ظہور دا اور بزرگوں تو سنے یہ جڑا جشن ہوندا ہے نہ یہ پڑھے ویندے نہ جشن سنے ویندے جشن فقط منائے ویندے آخری نوکری ہے
زیادہ دیر پڑھنا بھی نہیں بس چند چند منٹ حاضری اور چاہنا کہ جو میں پچھلے سال ایک یادگار نوکری ہوئی اس سال بھی انشاءاللہ یادگار نوکری ہوئی تھی لیکن تہاڈے ساتھ کی چاہیے تو سی آؤ بھائی میں اس طرح بڑی پیاری نہیں ہاں سرکار محمد مصطفیٰ دے ظہور دی اپنے پڑھدا پیادا بی بی آمنہ پاک دی جھولی وچ توحید دا تارا آیا بادشاہ رہو پنجابی زبان دی اس طرح بی بی آمنہ پاک دی جھولی وچ توحید دا تارا آیا بادشاہ رہو بی بی آمنہ پاک دی جھولی وچ توحید دا تارا آیا حمزہ تو گھن ابو طالب تائیں کول چاچے گل نال لایا مہربانی مہربانی انہاں تاں دی خیر ہوئے زندہ سلامت رہو بی بی آمنہ پاک دی جھولی وچ توحید دا تارا آیا حمزہ تو گھن ابو طالب تائیں کول چاچیاں گل نال لایا تک سونا چہرہ مدنی دا خود رب اکبر فرمایا چوتھی سطر پہ پڑھدا اور یقین محکم عاشقاں رسول بیٹھے ہو اور جس پڑھن دا نعت پڑھن دا ماحول بن ویسی سطر بڑی وڈی ہے میں پیادا بی بی آمنہ پاک دی جھولی وچ توحید دا تارا آیا حمزہ تو گھن ابو طالب تائیں کول چاچیاں گل نال لایا تک سونا چہرہ مدنی دا خود رب اکبر فرمایا اللہ پیا دے کوئی نظر نہ لاوے میرے سہڑے نو ایک میں محبوب بنایا بڑی مہربانی بڑی مہربانی آباد شاد رہو زندہ و سلامت رہو امام حسین بادشاہ منور شند رنگ لاوے اے نعت پڑھدا پیا جی سرکار محمد مصطفیٰ دی ظہور دی ہے جان کی پڑھیے نا اگر صلوات بلند آواز نال سارے قدرت جو نائب ہے مدینے سے بنے
Oh,
رب کی
مولا علي مصطفى من سرطان
مصطفیٰ جناب عمران چولی اچھپار کی بی بی فاطمہ بنت اسد علی دی امت پاس رہی کی سرکار محمد مصطفیٰ دو اشارہ کر کے آکھنا میری اکھیاں دا I'm
ترجمة
يا رب العالمين.